बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त सवाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चले अल्लाह जी, आओ कुरान समझ के अंदर ये है कि हम आज लेसन नंबर 12 और 13 यानी कि जो दो सूरतें हैं ना उसको इंशाल्लाह देखेंगे। कौन कौन सी? सूरह फलक और सूरह नास को। जी, सूरह फलक को थोड़ा सा पहले हम सुन लेते हैं। जी, सूरह फलक। तो इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखते हैं, तारुफ देखते हैं। मुवज़्ज़तैन, सूरह फलक और सूरह नास को क्या कहते हैं? मुवज़्ज़तैन, जिन दो सूरतों के जरिए यानी कि पनाह मांगी जाए कहा जाता है। मुवज़्ज़तैन, जिन दो सूरतों के जरिए पनाह मांगी जाए। सुन्नत रसूल है कि हर नमाज के बाद, यानी कि आप पांच नमाजें पढ़ते हैं, हर नमाज के बाद सूरह इखलास और ये दो सूरतें यानी कि मुवज़्ज़तैन, टोटल तीनों सूरतों को एक दफा, हर नमाज के बाद एक दफा, फजर और मगरिब के बाद तीन तीन दफा पढ़ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। यानी सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास तीनों सूरतों को हर नमाज के बाद एक मर्तबा और फजर और मगरिब के बाद तीन दफा पढ़ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की सुन्नत है। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर पर आराम फरमाते तो अपने हाथों पर फूंकते और मुवज़्ज़तैन पढ़ते और उनको अपने पूरे जिस्म पर फेर लिया करते थे। हर किस्म की शर, बिलखसूस अंधेरे का, जादू, हसद से बचने के लिए सूरत है। हम में से कौन है जो शुरूर से नहीं बचना चाहता? हम तमाम से इन सूरतों को समझ कर इंशाल्लाह पढ़ेंगे। समझ चुके हैं, आज आप इसको थोड़ा सा देखेंगे। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक। जी, कुल क्या है ये? अब तो माशाल्लाह अमर पहले अमर। कर दीजिए। काला यसूलु कुल। बिल्कुल, अब तो माशाल्लाह आप पढ़ चुके हैं तो परेशान नहीं होना। QC1 जो उन्होंने कंप्लीट किया वो ये QC2 में इंशाल्लाह आप पढ़ेंगे। काला, यकूलू और कुल। ठीक है, ये कुल है, अमर का सीगा है, अमर फेल है, अमर है। ठीक है जी। और ये बाप नसरा से है। काला, यकूलू, कुल, कायलुन, मकूलुन, कोलुन, ये इसकी छह चाबियां होगी। ठीक है, आगे जी, आउजू, मैं पनाह में आता हूँ। जी, ये फेल है, इसम है, क्या है ये? फेल ये फेल मुदारी। मजदर मजारी। फिर फेल। बिल्कुल ठीक है, आजा उजू। ठीक हो गया। फेले मुदारे से है, ये किससे? मुदारे। फेले मुदारे। और इसका जो रूट लेटर है वो भी माशाल्लाह अभी बता रहे हैं कोई सिस्टर, आयन वाओ जाल है, जा है। ठीक है, और ये भी नासरा के टेबल से है। तीसरा क्या है जी? ये मुदारे है, वाहिद मुतकल्लम है, आजा। ठीक है, ये लिख के थोड़ा सा, मैं पहले भी माशाल्लाह इसको तो पढ़ा हुआ है, आजा। ये इससे आजा है, आजा या उजु, उज, आइजुन, माउजुन, औजुन। और ये जो अपनी तरफ यहाँ पे इशारा होता है ना, ये वाला है आउजू, है ये वाला मुदारे का। बी रब, कितने टुकड़े इसके? दो। दो टुकड़े। दो। दो भी और रब। जी, ये क्या है? बी क्या है? ये सब फेल अरब में से हरूफ फिजा जार है। फिजा। हरूफ जार है। अच्छा चलिए, इसको ये ना साथ साथ हम देखते भी जाते हैं। ये बिल्ला आएगा जैसे आउज, बी रब, बी मैं अपना में आता हूँ, बी रब दो टुकड़े होते हैं। ठीक है जी। जी, बी रब दो टुकड़े हैं इसके, एक आपको ये नजर आ रहा है, और रब बी। इसका कोई रूट लेटर का कोई आइडिया हो, थोड़ा सा कोई पता हो इसके बारे में? वाह बाबा। रा राबा, बाबा। ये भी QC2 का है। जो लोग QC1 की, मैं साथ साथ बताता चाहूँ, QC2 में इंशाल्लाह पढ़ेंगे इसको। हम क्या कहते हैं? डबल हरूफ वाले, यकसा हरूफ वाले या डबल हरूफ वाले। ठीक है जी। रब्बा, युरब्बा, रब्बुन, राबुन, मरबूबुन और रब्बुन, ये वैसे है क्या फिर? इसम फेल अरब में से। इसम। इसम जलाला। इसम। जी, ठीक है, ये यूं इसम है समझ, ये। मस्दर है।
जी, फलक, सुबह, क्या है ये? फलक। इसम इसम मस्दर हाँ जी, ठीक है जी। तो इसका कोई छह चाबियां, कोई आइडिया है? कोई रूट लेटर क्या होंगे? फा लाम काफ। आलम का अल्लामा बिल्कुल खाओ। ठीक है, ये भी मजर फा नाम का। फलका यफलुकु, इफ्लिक फालिकुन मफलूकुन फलकुन। ठीक है, सुबह। चलें फिर थोड़ी इसकी शरह को देखते हैं। याद रहे कि इंसान फितनों के हमलों में, दिन और रात के आफात में, बाद शर पसंद इंसानों में, हारसूजों में, हासदों में और वारसूजों में गिरा हुआ है। अल्लाह की अजमत को महसूस करते हुए उसकी रबूबियत को जिसने आज तक हिफाजत से, उसी से दरख्वास्त करे कि वो आज भी क्या करे, हमारी हिफाजत करे। हमने उससे, अल्लाह से ही वो करनी होती है, दरख्वास्त करनी होती है। ठीक है। तो मेरी एक दफ़ा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अनम्यूट ना करें। अगर आपको कोई सवाल करना है या कुछ पूछना है तो आप हैंड रेज रखें। अगर आपने कोई बताना भी है तो वहां से फिर म्यूट अनम्यूट करेंगे तो इंशाल्लाह हमें पता चलता रहेगा। जज़ाकल्लाह जी। जी, रब्बिल फलक के अल्फाज पर गौर कीजिए, तसव्वुर का पूरा इस्तेमाल कीजिए। सुबह का रब, किस तरह वो सुबह को लेकर आता है, सूरज, रोशनी का डिजाइन, इसकी दूरी जमीन से जमीन के खास हिसाब से गर्दिश और दीगर बेशुमार इनामात को आप महसूस कीजिए। जी, तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ प्रैक्टिस करेंगे। कुल, कह दीजिए, आउज़, मैं अपना में आता हूँ, बी रब, रब की, फलक, सुबह के रब की। जी, मिसेस नदीम है जी पहले। जी, मिसेस सिस्टर पढ़िए, अनम्यूट कर ले। कुल कह दीजिए, आउज़ू मैं पनाह में आता हूँ भी रब की अल फलक सुबह के। चलें अब बिहा असलम। कुल कह दीजिए आऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ बिरब्बी रब की अलफलक सुबह के। जजाकल्ला जी। अच्छा, ये QC1 दोबारा से स्टार्ट हो रहा है, मैंने पहले भी बताया था। 30 मार्च को इंशाल्लाह, 30 मार्च को जो लोग करना चाह रहे हैं, मैंने आपको लिंक भिजवाया था। फीमेल वाले फीमेल में ऐड हो जाए, और जो ब्रदर्स हैं वो ब्रदर वाले ग्रुप में ही ऐड हो। ठीक है। इसी तरह QC2 का भी इंशाल्लाह आपको भिजवा देंगे। जो QC1 कंप्लीट कर चुके हैं और 2 करना चाह रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या नए लोग हैं, उनका भी इंशाल्लाह आपको लिंक भिजवा देंगे। मेल फीमेल का एक ही ग्रुप होगा। जज़ाकल्लाह जी। मिन शर्री मा खलक। मिन शर्री, मिन क्या है जी? हर्फ जर। नहीं मारूफ जा रहा। हर रुफे जार हो गया, ठीक है। और ये शर्री, ये क्या, कोई इसके रूट लेटर बताएंगे कोई? शीन रा रा। रारा और समिया के बच्चे जक्सा हरूफ। यकसा हरूफ वाले हैं जी। ये इंशाल्लाह आप QC2 में पढ़ेंगे। जो QC1 वाले होते हैं, मैं इसलिए बार बार बता देता हूँ कि वो लोग इसमें परेशान ना हो कि ये पता नहीं कहाँ से, हमने तो पढ़ा ही नहीं है QC1 में। ठीक है, ये QC2 का इंशाल्लाह जब आप जाएंगे तो वहाँ पे पढ़ेंगे, या जिन्होंने पढ़ चुके हैं उनको अंदाजा होगा। ठीक है जी। शीन और रा, ये वैसे है क्या जी? ये मसदर है। ठीक है। कोई इसकी बाप कौन सा होगा इसका? समिया। जी, कोई और बताए। कोई और बता दे जी। समिया नहीं है। शर्रा, यशिर्रु, शिर्रन, दाराबा से है। बराबर बराबर। दाराबा से है। ठीक है। शर्रा, यशिर्रु, शिर्रा, शारिन, मशरूरुन, शर्रुन या शरारतुन। ठीक है, शीन रारा हो गया, ये बता दिया। आगे माँ, मिन शर्री, शर से। जैसे हमने मिन पढ़ा हुआ ना, आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम से। तो शर पे से क्या होती है? तकलीफ, शरारत, शरीर, इशरार, शर्पसंद, इसे उर्दू से भी याद रख सकते हैं। यहाँ पे देखिए रूट लेटर भी लिखा हुआ है। माँ जो, ये हरूफ है। अरबी बोल चाल में फी और माफी। ठीक है जी, फी ही इसमें, माफी नहीं इसमें। इसी तरह माँ और मन का थोड़ा सा देखते हैं। माँ का मन मीनिंग्स में नहीं में आता है, और क्या या जो के मीनिंग्स में भी ये वर्ड यूज होता है, ये आप लोगों को पता है। माँ, माफी, माँ दीनू का, क्या है तुम्हारा दिन, मिन शर्रि माँ खलक, तो इस चीज का जो उसने पैदा की। इसी तरह ही मन के बारे में है। मन का मतलब भी दो हैं, हु बेसिकली, कौन और जो।
कौन कहाँ पे, मन रब्बु का, तुम्हारा रब कौन है, समी अल्लाह लिमन हमीदा हो, सुन लिया अल्लाह ने जिसने उसकी तारीफ की। ठीक है जी। मिन शर खाला का, पैदा किया जी, इसके बारे में थोड़ा सा कोई आइडिया, खालिक मखलूक हल्के खुदा से याद रख सकते हैं। ये खलका ये नसरा के बैच से ग्रुप से है। खलका ठीक है। खलका यखलुकु उखलुक खालिकुन मखलूकुन खल्कुन। जजाकल्ला, माशाल्लाह, बिल्कुल सही चीज। अब ये माजी से है, खाला का, उसने पैदा किया। तो ये आगे आयत उम्र अगर ख़त्म होती है तो उसका हम खलक कह सकते हैं, लेकिन वैसे क्या है, खला का है। इसके जी असबाब को देख लेते हैं, इसकी शरह को देखते हैं। जी याद रखिए, शर से उन चीज़ों को जो उसने पैदा किया, यानी मखलूक के शर से। फिर मसलन अल्लाह ने इंसानों को अच्छे कामों के लिए पैदा किया, मगर बाज इंसान शर फैलाते हैं और उनके शर से। इसी तरह सारे जानदार और बेजान चीज़ों के शर से। तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ प्रैक्टिस करते हैं। मिन शर्रि, मिन से, शर शर, माँ, इन चीज़ों के जो खाला का उसने पैदा किया। जी डॉक्टर समीना शफकत हैं जी। डॉक्टर समीना शफकत, अनम्यूट करके पढ़िए सिस्टर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिन से शर्रे शर माँ उन चीजों के जो खलका उसने पैदा किया। मिन जजाकल्ला शर्रि सिस्टर। मा खलक से शर से उन चीजों को जो उसने पैदा किया। जजाकल्ला। आगे जी सिस्टर, अनम्यूट करिए। शाजिया थी शायद, पढ़ना चाह रही है सिस्टर शाजिया? लोअर हैंड हो गई और चली गई। चलें जी बच्चे, साइमा रऊफ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। मिन से शर्री शर, माँ जो खलका इसने पैदा किया। ठीक है, और आपके साथ कौन है? जी, मिन शर्रि शर से, माँ खलका उन चीजों के जो उसने पैदा किए। ठीक है। चलें आगे जी, वमिन शर्रि गासिकिन इजा वकब। इसमें कितने, तीन टुकड़े नजर आ रहे हैं, तीन अल्फाज, वाव और मिन से, शर शर से। जी आगे जी, गासिक, इसम फेल अरब में से क्या नजर आ रही है? इसम फेल हरफ में, इसमें किराया मजदर इसम कौन सा है? इसमें और मजदर है। फाइल नहीं फाइल है। सारों को तनाना मजदर फाइल बनाए जाएं, इसमें तो फाइल है अलिफ फाइल लाम। फाइल फाइल है जी। फाइल फाइल है, फाइल, ठीक है। कौन सा है ये? इसम फाइल है। जी किसी को पता है इसका क्या रूट लेटर क्या होंगे? टाइम गासा का, सीन राइन, का गा सीन राइन का, सीन का ठीक हो गया। बाप क्या होगा इसका? दाराबा। बराबर से बाप क्या होगा इसका? दाराबा। बराबर। ठीक है। चलें, छह चाबियां मैं कर देता हूँ, अगर कोई कर सकता है तो कर दे। गासा का गासा का यक्सिकु इक्सिक गासिकुन मक मक मकसूद कुन गस गास गसकुन। गैस क्यों, बिल्कुल ठीक है जी, माशाल्लाह, जजाकल्ला जी, जो भी सिस्टर थी। चलें अब इसके हम थोड़ा सा आगे देखते हैं। इज, अच्छा, इज का मतलब जब, या इजा का मतलब जब। ये आगे जो वाकबा नजर आ रहा है, ये क्या है ये? इसम फेल सर है। जी फेल माजी है। फेल माजी से पहले इजा जब आ जाता है तो वो मुजारे के मैंने भी देता है। ठीक होगा। चलें इसके, अब मुझे बताएं रूट लेटर वगैरह क्या है इसके बारे में। वाओ काफा। माशाल्लाह जी, वाओ काफ बा। ठीक है, ये वैसे ही माजी का वकाबा नजर आ रहा है। और ये किससे है? दाराबा से है। ठीक हो गया, दाराबा से है। जी कोई कर सकता है इसको, छह चाबियों को? वकाबा याकिबु इकिब वाकिबुन मौकूबुन वकबुन। माशाल्लाह जी। ये कौन था, इब्राहिम है, अस्मा है, मूसा है? इब्राहिम। माशाल्लाह। तो बेटा आपको कैसे पता चल गया ये? सर मैं घर में पढ़ रहा हूँ। माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है, बड़ी खुशी हुई जी। चलें जी, इसके बाद मायनी आए तो उसका मायनी मुदारे में चल जाता है। जैसे वकबा, छा गया, जा, वो आया।
ٹھیک ہے، وقبہ یہ ماضی کے ان کے اگر از آ جائے یا از یا ایزا تو وقبہ جب چھا جائے، ازا جا جب وہ آ جائے۔ کی شرح کو دیکھتے ہیں جی، خالی دماغ شیطان کا کارخانہ، روزانہ ہر 12 گھنٹے کے بعد رات آتی ہے، رات میں کمانے کا وقت ختم ہو جاتا ہے، انسان نسبتاً کیا ہو جاتا ہے جی، فارغ ہوتا ہے۔ خالی دماغ شیطان کا کارخانہ بن سکتا ہے۔ اکثر برائیاں رات کے وقت اکثر اکثر جو ہیں غلط چیزیں اور شرور جیسے خراب ٹی وی پروگرام، سینما کلب، بدکاریوں وغیرہ سب کیا جی رات کو ہی ہوتی ہے۔ رات کا حملہ، دشمن کے حملے رات میں آسان ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ امین شریف غاصی کی نظام کا دوبارہ آ گیا، ہر 12 گھنٹے کے بعد رات جب رات میں کمانے ختم ہو جاتا ہے۔ اچھا چلیں، یہ میرے خیال دوبارہ سلائڈ آتے ہیں۔ تصور ساز کے ساتھ ہے تو من شر غاسقin اذا وقب، اور شر سے اندھیرے کے جب وہ چھا جائے۔ جی اسما ابراہیم موسیٰ، سائمہ لوگ آپ پڑھ چکے ہیں۔ ومن شر اور شر سے، غاسقن اندھیرے کے، اذا جب، وقبہ چھا جائے۔ ٹھیک ہے جی ابراہیم۔ ومن شر اور شر سے، غاسقin اندھیرے سے کے، ایزا جب، وقب چھا جائے۔ جزاک اللہ۔ جی سسٹر رخسانہ شاہین۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وا اور من سے شرری شر، ومن شرری اور شر سے، غاسقین اندھیرے کے، اذا جب، وقب وہ چھا جائے، اور اندھیرے کے شر سے جب وہ چھا جائے۔ جزاک اللہ جی۔ جی پھر آگے آ رہے ومن شر النفثات فی العقد، ومن شر اور من سے شر، شر سے جی نفثات، اس کے بارے میں کو تھوڑا سا بتائیں۔ سر یہ اسم ظاہر ہے جی، اللگا ہوا تو اسم ہے، ایک تو یہ ہو گیا۔ اچھا اب واحد جمع میں سے بتائیں کیا ہے یہ، پلورل ہے۔ جمع جمع اور مذکر مؤنث میں سے مؤنث، مؤنث اسم میں سے۔ جمع مؤنث ہے سر۔ مؤنث۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو اب اس کے بارے میں کوئی آگے منس تو ہو گیا، اب اس کے کوئی 6 چابیاں کر دے گا۔ نفاسات، نفس، نفسا ینفسو، نفاسا، نفسن، نفسا ینفسو، نافسن، ڈیش، نفس النفس نفسا، نفسن۔ مسز ندیم کر رہی ہیں؟ جی سر میں کر رہی ہوں۔ چلیں اب ذرا سن لیں۔ یہ چابیاں کیسے ہوں گی؟ نفسا، ینفسو، انفس، نافسن، منفوسن اور نفسن، ٹھیک ہے۔ یہ آگے جی نفع، یہ واحد ہے اس کی، یہ جمع ہے پھونک مارنے والی، یہ دیکھیں یہ روٹ لیٹر بھی آپ کو اس کے نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ فی عقد، عقدۃ گرہ اور گروہ، یہ جمع ہے اس کی۔ فی کیا ویسے اس میں ہر حروف جار ہے۔ حروف جر ہے، بالکل ٹھیک ہے جی۔ جی آگے جو عقد ہے، اس کی کوئی روٹ لیٹر کیا ہے، یہ یہاں پہ تو نظر آ رہا ہے اسم ہے، اسم ہے تو کون سا اسم ہے؟ ہاں سسٹم مصدر۔ اچھا چلیں ٹھیک ہو گیا، مصدر ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ اس کی چاب وہ کیا ہوگا، روٹ لیٹر کیا ہوں گے؟ عین قاف دال دال ہاں بالکل ٹھیک ہے، آئین کاف اور ٹھیک ہے۔ چابیوں سے پہلے ذرا بتا دیں کس باب سے ہے؟ دارا بھاس سے۔ جی ٹھیک ہو گیا، درابا سے ہے۔ چلے اس کے کچھ 6 چابیاں کر دیں۔ عقدہ، یعقد، عقود، عاقد، مقود، عقد، اس کا امر کیا بتایا؟ عقد سر جی۔ اقد، اقد درابا ہے، یاد رکھیے گا جب آپ درابا کہہ دیں تو زیر آ جاتی ہے۔ عقد، عاقدن، معقودن اور عقدن جو اینڈ میں نظر آ رہا ہے آپ کو، ٹھیک ہے۔ چلیں جی، یہ شادی کی گرہ سے بھی اس کو آپ یاد رکھ سکتے ہیں، فیل عقد گروہوں میں۔
جی ہر مسئلے کا حل کیا ہے؟ ہمارے بعض خاندان میں ایک بڑا مسئلہ ہے، یہاں سے مت کھاؤ، وہاں سے مت پیو، فلاں کے گھر مت جاؤ، فلاں کے گھر میں یہ ہو جائے گا۔ یہ صورت اس کا بہترین علاج ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ جادو ایک سخت آزمائش ہے۔ اچھے خاصے لوگوں کا عقیدہ کیا ہوتا ہے؟ ڈگمگانے لگتا ہے، اور اس کے علاج کی خاطر لوگ غلط غلط لوگوں کے پاس چلے جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے بہترین یہ دو صورتیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی سارا کچھ ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس وقت یہ دو صورتیں نازل ہوئی۔ تو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو اس کو تصور، احساس اور دعا کے ساتھ ہم پریکٹس کر لیتے ہیں جی۔ ومن شر، اور شر سے، نفسات، پھونکے مارنے والے کے، فی العقد، عقد جی۔ جی سسٹر کہاں رخسانہ نے کہا دیے تھے، اسما، ابراہیم اور موسیٰ۔ ومن شر، اور شر سے، النفاثاتی، پھونکے مارنے والیوں کی، فی العقد، گرہوں میں۔ جی دوسرا کوئی کروا دیں، سسٹر اسما کروا دیں۔ ومن شر، اور شر سے، نفاثاتی، پھونکے مارنے والیوں کے، فی العقد، گروہوں میں۔ جزاک اللہ جی۔ ابھی ہاں اسلم۔ ومن شر، اور شر سے، نفاساتی، پھونک مارنے والیوں کے، فی العقد، گرہوں میں۔ چلیں جی ابھی ہاں۔ ابھی ومن ہاں شر، اور شر سے، النفاساتی، پھونکے مارنے والیوں کے، فی العقد، گرہوں چلیں ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا دوبارہ سلائیڈز آ جاتی ہیں یہ۔ ومن شر حاسد اذا حسد، ومن شر، اور من سے، شر شر، حاسد۔ اچھا یا اگلا والا اس کے بارے میں جی تھوڑا سا یہ بتائیں گے مجھے، یہ والا جو حاسد ہے اس کے بارے میں؟ حاسدin، فائل، فائل اس ہے، میں فائل بالکل ہے، ماشاءاللہ ٹھیک ہے جی۔ فائل ہے، اس طرح کے گروپ سے، اور حسدا، یاسدو، یاسد، اور حاسد، حاسدن، حاسد، حسودن، محسود، حسد۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور یہ والا حس ابھی اپنے پورا کر لیا، یہ والا کیا ہے؟ اس میں مصدر، مصدر ہو گیا، ٹھیک ہے جی۔ یہ فائل ہے فائل ہے یہ حسد فائل۔ کرنے والوں کے، ٹھیک ہے فائل۔ باقی سسٹر نے ماشاءاللہ بتا دیا، اس کے رول لیٹر بتا دیے، نصرہ کا بھی بتا دیا، ٹھیک ہے۔ اور یہ کیا جی؟ حسد ہے۔ حسد، حسدہ ویسے فعل ماضی ہے، سوری سوری سوری، ماضی، حسدہ دیکھو حسدا پہ، تینوں پہ زبر ہے نا، تو ماضی ہے۔ از جب، تو یہ مضارع کے میننگز میں آ جائے گا جی۔ حسد اور رشک میں دونوں میں فرق ہے۔ حسد جو ہے وہ جائز نہیں ہے، اور رشک کیا ہے جی؟ جائز ہے۔ حسد کوئی شخص یہ چاہے کہ جو کچھ فضل اس میرے بھائی، میری بہن کو یا میرے دوست کے پاس ہے، اس سے چھن جائے، مجھے مل جائے، یا کم از کم اس سے تو چھن جائے، اس کے پاس بھی نہ رہے۔ رشک کیا ہے؟ یہ شخص یہ چاہے کہ فضل اس کو ملے، مجھے بھی ملے، ٹھیک ہے، جو کسی کو ملا ہے وہ مجھے بھی ملے۔ جیسے یہاں پہ یہ اگزامپل دی جاتی ہے، اچھا یہ دیکھیں یہ فلاں سسٹر ہیں ماشاءاللہ، یہ تو بڑی اچھی پڑھ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو بھی دے، مجھے بھی پڑھنا دے دیں۔ فلاں کے نمبر اتنے آ رہے ہیں، میں نے تو اس لیے نمبر حسد نہیں کرنا، بلکہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی دے اور مجھے بھی دے۔ اس کے نمبر تو آپ سے چھین نہیں سکتے، اس کے تو آئیں گے آئیں گے۔ اور اسی طرح بے شمار اس کی ایگزامپلس ہو سکتی ہیں۔ حسدہ، اس نے حسد کیا، اذا حسد، جب وہ حسد کرے، ٹھیک ہے۔ ان دونوں میں از اور حسدہ کی اس کے میننگز میں فرق پڑ گیا۔ اب حسد کون کس سے کرتا ہے؟ ٹیچر ٹیچر سے کرتا ہے، موچی موچی سے کرتا ہے، جو آفس میں ایک دوسرے سے کام کر رہے ہیں تو وہ ایک دوسرے سے حسد کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ عام طور پر یہ ساتھیوں میں حسد پایا جاتا ہے۔ حسد کرنا یا تو آپ کے نام کو خراب کرے گا، یا نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، اور پوری کوشش کرے گا کہ یہ والا بندہ پیچھے رہ جائے یا یہ سسٹر پیچھے رہ جائے، میں اس سے آگے نکل جاؤں۔ تو ہمیشہ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہمیں حسد کرنے سے بچائے اور حاسدوں کے شر سے بھی بچائے۔ اپنے بھائی کے لیے دعا کیجیے غائبانہ، تو آپ کو بھی انشاءاللہ ضرور اللہ تعالیٰ عطا کریں گے۔ من شر ما خلق میں 3 شرور کا ذکر ہے، غاسق اندھیرا، نفاسات جادوگریاں، حسد، حسد حاسد، یعنی تینوں میں ایک چیز عام ہے کہ انسانوں کو معلوم نہیں ہوتا کہ شر کے حملوں میں ہے، رات کے، جادو کے یا حسد کے۔ تو سورہ کو زندگی میں لانا ہے کس طرح؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوا سے آپ ہر فرض نماز کے بعد تینوں کل پڑھتے ہیں، فجر مغرب کے بعد 3 بار، باقی ہر نماز میں ایک ایک دفعہ پڑھتے ہیں۔ اللہ کا دیا ہوا فارمولہ استعمال کیجئے، جس کے ہاتھ میں ساری کی ساری مخلوق ہے، اگر ہم نہ کریں تو ہمارا ہی نقصان ہوگا۔ تو اس تصور کے ساتھ اس کو پڑھتے نہیں، ومن شر، اور شر سے، حاسد، حاسد کرنے والے کے، اذا جب وہ حسدہ وہ حسد کرے۔ جی سسٹر شازیہ
جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. واب اور من شر شر سے حاسدن حسد کرنے والے اذا جب حسدہ حسد کرے. ہو گیا جی. ڈاکٹر سمینہ ہے جی. ڈاکٹر سمینہ. ومن شر اور شر سے حاسدن حسد کرنے والے کے اذا جب حسدہ وہ حسد کرے. جزاک اللہ. سسٹر نہیں ہماری عائشہ, غلام عائشہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن شری اور شر سے حاسدن حسد کرنے والے کے اذا جب حسد وہ حسد کرے. اچھا چلیں جزاک اللہ جی. جی سسٹر دوبارہ QC1 کریں گے, QC2 کریں گی؟ جی میں سر کسی 2 بھی کروں گی اور انشاءاللہ 3 بھی. تو 2 کو ریوائز کروں گی اور 3 پہلی دفعہ چلیں کرنا ہے. چلیں جزاک اللہ جی. سورہ کو زندگی میں لائیے, دعا کے ساتھ بھی, کوشش بھی. آج خراب انسانوں کا شر اتنا بڑھ گیا کہ کسی ملک میں مسلمانوں کے محلے محفوظ نہیں, تو کہیں سارے کا سارا ملک محفوظ نہیں. ہزاروں بلکہ لاکھوں کے عزتیں محفوظ نہیں, ان کے مال محفوظ نہیں, ان کے بچے, ان کی جانیں محفوظ نہیں. یہ سارے لوگ مل کر کام کریں. کیا ہم اکیلے ہی اپنی دنیا میں صرف قرآن و نماز پڑھتے رہیں گے؟ کیا ان کے بڑے بڑے شرور اور امکانات کو روکنے کی صحیح اجتماعی اور تعمیری کوشش میں حصہ نہیں لیں گے, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا؟ کیا آپ صرف کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف نماز اور قرآن ہی سکھاتے رہتے تھے؟ کیا صحابہ کرام رضی اللہ عنہ صرف قرآن سیکھتے تھے اور اپنی نماز اور اپنی دنیا میں مصروف تھے؟ بربادی کے لیے صرف یہی کافی کہ اچھے لوگ کچھ نہ کریں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جب کوئی منکر کو دیکھے تو ہاتھ سے روکے, ہاتھ سے اس کو بدلنے کی کوشش کرے. اگر وہ ہاتھ سے نہیں بدلتا, ایٹ لیسٹ زبان سے تو بدلے. زبان سے نہیں تو دل کے اندر تو اس کو برا جانے. یہ دل میں برا جانے انتہائی نیچے درجے کا ایمان ہے. تو سورہ فلق کا خلاصہ کیا جی؟ تمام شرور سے بچنے کا فارمولہ, بالخصوص اندھیرے, جادو اور حسد کا. یہ ہماری سورہ فلق کمپلیٹ ہوتی ہے. اس کے بعد ہم سورہ ناس کی طرف بڑھتے ہیں. جی کوئی پڑھنا چاہے گا اس کو؟ سر جی میں پڑھوں؟ پڑھ دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر خناس من شر الذی الوسواس الخناس. من شر وسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. جزاک اللہ جی. چلیں کل, اب تو اس کو آئیڈیا ہو گیا. ذرا جلدی سے کے لیے کوئی ریوائز کر دے, 6 چابیاں کی ریوائز کر دے. یس سر. کالا یقول کل قائل مقول قول. جزاک اللہ جی. ذرا اگر شور نہ کرے تو زیادہ بیٹر ہوگا. جی ڈاکٹر سمینا, آؤزو, اس کی کریں گی چابیاں؟ ڈاکٹر سمینا کریں گی؟ آؤزو کی چابیاں, 6 چابیاں. آزا, چلیں کوئی اور کرنا چاہ رہے؟ سر میں بتا دوں. آزا جی یعوز عز آئزن معوزن آئزن موزن اوزن. اوزن. ہاں جی ٹھیک ہے. چلیں میں کہیں پہ لکھ دیتا ہوں, سوری. ٹھیک ہے جی. کیا جی؟ اوزن. ٹھیک ہے. آگے کوئی یہ پتہ چل گیا نا, میں اپنا میں آتا ہوں, مدارے ہے یہ سامنے والا, یہاں پہ اشارہ ہوگا. جی بی رب, اس کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ سر جی 2. کون کون سے؟ بی اور اب رب. جی ٹھیک ہو گیا. بی کیا ہے؟ حروف جر ہے سر جی. فجر. رب, اس کی کچھ 6 چابیاں کر دے, بتا دیے. ڈبل حروف ہے, انشاءاللہ کسی 2 میں آپ کریں گے. مصدر ہے ربا. ربا مصدر. جی کوئی اس کی 6 چابیاں کر دے. جی کوئی کرے گا؟ مسز ندیم کرنا چاہ رہی ربا ہیں؟ یا ربون ربن رابن مربوبن ربن. ربا یا ربو, ربا, رابن, مربوبن اور ربن. ٹھیک ہے جی. انسان, یہ اس میں جنس ہے. ٹھیک ہے. جمع ہے.
اس کے آگے دیکھ لیتے ہیں جی. پہلے اپنے آپ کو غیر محسوس کیجئے فتنوں کے حملے سے دن اور رات کے آفات میں، بادشاہ پسند انسانوں میں، خاص طور میں وائسز میں. پھر اس رب کی عظمت کو محسوس کرتے ہوئے جس نے آج تک حفاظت دی، درخواست کرے کہ آج بھی وہ آپ کی حفاظت کرے. لوگوں کا رب، 800 کروڑوں لوگوں کا رب، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک بلکہ قیامت تک کا رب ہے. لوگوں کے لیے بارش برسانا، کھیتیاں، سورج اور زمین کی گردش، موسموں کا انتظام، سب کچھ کرنے والا ہوا، سب کا خیال رکھنے والا، ہر ایک کے جسم کے ذرے ذرے کی پرورش کرنے والا. تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کیجیے. جی سسٹر محرمہ. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. قل اعوذ برب الناس کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں رب کی لوگوں کے. جی اسماء ابراہیم، دیکھیے آپ ذرا غور کیجئے کیسے پڑھتے ہیں لوگ. اسماء ابراہیم موسیٰ. قل کہہ دیجئے اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں بے ربی رب کی الناس لوگوں کے. قل کہہ دیجئے اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں جزاک اللہ. جی ڈاکٹر سمینا بربی آپ بھی کر دیں. الناس لوگوں. چلیں. کہہ دیجئے اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں بے ربی رب کی الناس لوگوں کے. ٹھیک ہے. چلیں جی یہ دیکھیں، مالک الناس الہ الناس. مالک، اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں، یہاں پہ نظر تو آ رہا ہے. جی کیا ہوگا یہ مالا روٹ کا لیٹر اس کے؟ نیم لام کا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، یہ کیا مالا ہے؟ کا یہ اسم یملک فعل اور میں سے کیا ہے؟ سر جی مستر ہے. مصدر ہے یہ ملکن ملکن اچھا ملک. جی کوئی اور بتائے. اچھا سسٹر کون تھی؟ سسٹر میرے خیال میں سے اب ذرا غور کیجیے کیا یہ آتا ہے. سسٹر کیجیے مالا کا یملکو. 6 چابیاں بھی کوئی کر رہا تھا. مالا کا یملکو املک مالکن ملوکن ملکن. ٹھیک ہے. املک ملکن، تو مصدر تو اس کا ملکن. جی ذرا نیٹ چلا گیا تھا برحال. اس طرح تو ہوتا ہے پھر اس طرح کے کاموں میں. جی بتائے گا کوئی کیا ہو سکتا ہے یہ؟ کسی کو کوئی آئیڈیا نہیں ہے؟ پریشان ہو گیا آپ لوگ تو ماشاءاللہ، اتنے ابھی بتا بھی رہے ہیں سارا کچھ، اور یہ میرے خیال پہلے ہم نے کیا بھی ہے شاید، سورہ فاتح میں شاید کیا ہے. یہ ملکہ یملوکو. سر ہم نے جو سورہ فاتحہ میں کیا تھا وہ تھا کہ مالکا جی جی مالک ہے، چابیاں مالا ہو کا گیا. مجھے بتائیں یہ اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ مالا کا مالک تو سر اسم ہی ہوا نا. یہ والا آ رہے ہے، یہ والا دے ہیں. مالک ہی مالک. اسم ہے تو کون سا اسم ہے؟ ویسے مجھے یقین اسم یقین فاعل. کریں کہ مجھے خود افسوس ہو رہا ہے کہ اب پڑھ بھی چکے ہیں. جی یہ فائل ہے. فاعل ہے کیسے ہیں؟ کیسے ہیں؟ سر. مالک فاعل ہی ہوگا نا کیونکہ کام کرنے والا وہی ہے نا مالک. ہاں جی ملک مالک ٹھیک ہے. ہے. جی جی اب ذرا غور کیجئے، یہ جو لکھا ہوا ہے نا، یہ لکھا ہوا ہے، یہ والا لکھا ہوا ہے. جی ٹھیک ہے. یہاں پہ ویسے کھڑا زبر ہوتا ہے موسٹلی، تو یہ ہے مالک، یہ والا لکھا ہوا ہے.
تو جب اس کے اندر آ گیا تو ابھی سسٹر نے 6 چابیاں کی، وہاں پہ اس نے بولا فائل کو مالک، ٹھیک ہے، تو یہ کیا ہے؟ فائل ہے۔ آواز نہیں آ رہی ہے، نیٹ کا بہت ایشو آ رہا ہے۔ ناس، یہ والی جو بولتا ہے نا، یہ والی، یہ یہ مونس کی جو، سر آواز بالکل ٹھیک ہے، نہیں آ رہی، جو آپ نے پڑھایا ہے یہ بالکل بھی نہیں سنائی دیا نا، مالک ٹھیک ہے، سے یہ بس جمع پتہ ہے۔ چلا ہے۔ اچھا چلیں، مالک سر کے آگے آواز بات کو، نہیں آئی، اب آ کوئی رہی ہے آواز آواز؟ نہیں آ رہی، اب اب آئی ہے جی، اب آ رہی چلیں ہے۔ مالک، جو آواز آ دوبارہ رہی ہے۔ بتائیں، جو اسم کون سا ہے، فائل کون سا ہے، یہ سارا بتائیں دوبارہ۔ اچھا چلیں، مالک ہو گیا، یہاں پہ تھے ہم لوگ، ٹھیک ہے، یہاں پہ تھے نا، آواز آ رہی ہے؟ جی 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 آ یہ رہی ہے، فائل آ ہو رہی گیا، ہے۔ فائل کے بعد ہاں جی، ناس کیا جی؟ لوگوں کا، ٹھیک ہے، یہ اس میں جنس اس کو بولتے ہیں، یہ بیسیکلی جمع ہے، اور اس کو ہم کیا کہیں گے؟ مذکر ہے۔ عالیہ، اس کی جمع کیا جی؟ عالیاتن، ٹھیک ہے، اس کو بھی ہم کیا کہیں گے؟ یہ واحد ہے، مذکر ہے، مجرور، اس کو جب آگے جا کر انشاءاللہ پڑھیں گے، ناس ہم پڑھ چکے ہیں، تو اس کے اسباق کو دیتے ہیں رب، وہی تو بادشاہ بھی اسی کو ہونا چاہیے، تصور کو سچا بادشاہ جس کے اختیار میں سب کچھ ہے۔ اے اللہ تعالیٰ مجھے سچا بادشاہ بننے کی توفیق دے، یعنی تیرے ہی قانون کو ماننے کی توفیق دے۔ تو تصور احساس کے ساتھ ہم پریکٹس کریں گے۔ جی سسٹر ابیہا اسلم۔ ملکی بادشاہ کی، الناس لوگوں کے، الہ الناس لوگوں کے معبود کی۔ ٹھیک ہے جی، آگے سسٹر ہیں جی رخسانہ شاہین، سسٹر رخسانہ شاہین انمیوٹ کریں آپ۔ مالک الناس، مالک سید الہ رمیل، معبود، ناس کے۔ جی سید رمیل علی شاہ، سید رمیل رحیم علی شاہ، سید رحیم علی شاہ۔ یس سر، پڑھے السلام بیٹا، علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مالک الناس بادشاہ کی، لوگوں کے، الہ الناس لوگوں کے معبود کی۔ چلیں جزاک اللہ جی، آگے من شر، من سے شر، شر یہ ہم پڑھ چکے ہیں، شر کی کوئی سسٹم مس ندیم کریں گی 6 چابیاں؟ شر یشر، شر، شاعر مشہور، شر۔ شاعر، شعر، شعر، جزاک اللہ سسٹر۔ جی اعوذ باللہ من سے اس کو یاد رکھ سکتے ہیں جی۔ آگے کیا ہے؟ شر، برائی، تکلیف، کوئی بھی چیز برائی یا تکلیف، چاہے وہ اچھی ہو یا باز بنا۔ الوسواس، بار بار وسوسہ ڈالنے والا، بار بار وسوسہ ڈالنے والا، یہ واحد ہے، مذکر ہے، وسوسہ ڈالنے والا۔ اس کو انشاءاللہ آپ اس ٹیبل کو آگے جا کے اس کو کریں گے۔ وسوسات کیا جی؟ بار بار ایسے اس طریقے سے دل میں برائی جیسے ڈالی جاتی ہے۔ جی خناس، پیچھے ہٹ جانے والے، خناس کیا جی؟ پیچھے ہٹ جانے والے، یہ سامیہ کے ٹیبل سے ہے، اس سے میں مبالغہ ہے، اس کا روٹ لیٹر کیا ہوں گے؟ خا نون سین، خا نون سین۔ سر جی پلیز دوبارہ بتائیں، خناس کیا ہے، اس سے مبالغہ؟ ہاں جی، جی جی اسم مبالغہ ہے۔ اس کی اچھا یہ سامیہ کے ٹیبل سے یہ کیا بنے گا؟ خنیسا، یکنسو، اخنس، خانسن، مخنوسن، خنسن، ٹھیک ہے۔ خناس، پیچھے ہٹ جانے والا، ظاہر ہونے کے بعد چھپنے والا، پیچھے ہٹ جانا۔ جب آپ کیسے ہوتا ہے جی وسوسہ کے؟ جب آپ اللہ کو بھول جائیں گے تو کیا ہوگا؟ وسوسہ ڈالے گا۔ خناس، جب آپ اللہ کو یاد کریں گے
تو تب پیچھے ہٹتا ہے. شیطان ہمیشہ ان دو ہی حالتوں میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یا کوشش کیجئے آپ ذکر کرتے رہیے، اللہ کی عبادت کرتے رہیے، تو شیطان آپ کے نزدیک نہیں ہے. اگر آپ کو پھر بھی فیل ہوتا ہے، محسوس ہوتا ہے، تو کیا پڑھنا؟ تعوذ پڑھیں یا یہ صورتیں پڑھیں. شیطان کے حملوں کو احساس کیجیے تو دل سے پناہ مانگیے. اللہ کے ذکر کی اہمیت کو محسوس کیجئے کہ اس نے شیطان خناس ہو جاتا ہے، بھاگ جاتا ہے. اس تصور احساس کے ساتھ پڑھیں گے. جی مسز نسیم. من شر سے الوسواسی وسوسہ ڈالنے والے کے، الخناس پیچھے ہٹ جانے والے کے. چلیں جزاک اللہ جی. سسٹر رخسانہ شاہین. من شر سے الوسواسی وسوسہ ڈالنے والے کے، الخناس پیچھے ہٹ جانے والے یا چھپ چھپ کر حملہ کرنے والے. چلیں ٹھیک ہے جی. ویسے چلیں آگے وسواس پھر آ رہا ہے، اس وقت ہم اس کے آپ کو 6 چابیاں بھی بتا دیتے ہیں. یہ آ رہی ہے اس وقت اللہ جی جو. جی اللہ جی کے بارے میں تھوڑا سا کوئی آئیڈیا، اس کی جمع کیا ہوگی؟ الذین اس کی جمع اللہ ہوگی. مونس اللہ تی، منس کیا ہے اس کی؟ اللہ تی. اللہ تی. اللہ کی. اللہ چلیں جزاک اللہ. یو وسوسو، یو وسوسو وسوسہ ڈالتا ہے، وسواس وسوسہ ڈالنے والا. ٹھیک ہے. یو وسوسو جو وسوسہ ڈالتا ہے، وسواس کیا جی؟ وسوسہ ڈالنے والا. چلیں اس کو تھوڑا سا بتائیں. فاعلات، فاعلات اس کے ٹیبل پہ آتا ہے. ٹھیک ہے. واحد ہے، یہ والا مضارع ہے ویسے. ٹھیک ہے. تو وسا، یو وسوسو، وسوس، موسس، وسوساتن. ٹھیک ہے. مصدر کیا ہوگا؟ وسوساتن. صدر، اس کے بارے میں تھوڑا سا آئیڈیا. صدر صدور. یہ اسم ہے. ناصرہ کا ٹیبل سے یہ کیا ہے؟ صدور. جمع ہے سر یہ. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، جمع ہے جی، ٹھیک ہو گیا. ناصرہ کے ٹیبل سے ہے سواد، صدور. کیا اس کے ہوں گے جی؟ صاد دال سواد دال را. را. سواد دال را، بالکل یہ صدر. ٹھیک ہے. اس کی کیا ہوں گی 6 چابیاں؟ صدرہ. ٹھیک ہے. ذرا نصرہ سے یس یسرو. یصدر. اسدر، جب نصرہ آ گیا تو کیا ہوگا؟ اسدر. صادر، مصدور اور صدر. تو اس کا وہ کیا ہوگا؟ امر. امر اسدر. اسدر، اسدر. اسدر. لکھ دو. نہیں لکھ لیا میں نے. اچھا چلیں. اور جب نصرہ ہو تو پیش آ جاتی ہے نا اس پہ. ناس لوگوں کا انصاف، ناس قرآن میں تقریباً 300 بار آیا ہوا ہے. ناس کتنی مرتبہ آیا ہوا ہے؟ 300 بار سے زائد مرتبہ قرآن پاک کے اندر یہ ورڈ یوز ہوا ہوا ہے. جی پہلا کیا ہوتا ہے؟ شیطان کیا کرتا ہے؟ سب سے پہلے وہ وسوسہ ڈالے گا. وسوسے سے آپ کی کیا ہوگی؟ نیت خراب ہو جائے گی. اب آپ کی نیت تھوڑا سا خراب ہونی چاہیے کہ تو عمل آپ اس پہ کرنا شروع کریں، پھر بار بار کرنے کی عادت پھر انجام تک لے جاتی ہے. پھر کیا ہو جاتا ہے کہ ہم خود لوگ شیطان کا ایجنٹ بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر یہ ایک پورا ایک سرکل چلتا رہتا ہے. تو اسباق کے شیطان کوشش کرتا ہے کہ سینے میں وسوسہ ڈالنے کی. سینہ دل کا آنگن، چور شیطان کا حملہ آنگن سینے سے شروع ہوتا ہے. اگر دل اللہ تعالیٰ کے ذکر سے زندہ اور مضبوط ہو تو شیطان کیا ہوتا ہے؟ پیچھے ہٹ جاتا ہے، ورنہ انسان اس کے حملے کی زد میں آ کر گناہ کرتا ہے اور دل سیاہ ہونے لگ جاتا ہے. قرآن میں شفاء لما فی صدور. تو تصور احساس کے ساتھ اس کو ہم پڑھیں گے. جی اسما ابراہیم موسیٰ. الذی جو، یوسوسو وسوسہ ڈالتا ہے، فی صدوری دلوں میں، الناس لوگوں کے. الذی جو یوسوس وسوسہ ڈالتا ہے، فی صدوری دلوں میں، الناس لوگوں کے. لذی جو یوسوس وسوسہ ڈالتا ہے، فی صدوری دلوں میں، الناس لوگوں کے. جزاک اللہ. جی سسٹر عائشہ، جی غلام عائشہ، جی میری بہن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذی جو یوسوس وسوسہ ڈالتا ہے، فی صدوری
دلوں میں الناس لوگوں کے. جزاک اللہ جی آخری آتا ہے من الجنتی والناس. من کیا ہے یہ جلدی سے بتا دیں. حرف جر. حروف جر. حرف جر. حروف حروف جار. یہ کیا ہے جی جنات اسم ہے. اللغاوت کیا ہے معرفہ. جی اسم ہے. تو آپ کا فوراً دماغ کہاں پہ جانا چاہیے؟ اگر اسم نظر آ رہا ہے تو فاعل مفعول اور مصدر پہ. فاعل مفعول اور مصدر پہ. تو کیا ہو سکتا ہے؟ سر جی مستر. ہاں جی چلیں مستر. ٹھیک ہوتا ہے. کوئی چھ چاپ اچھا یہ لکھا ہوا ہے روٹ لیٹر جیم نون نون ڈبل حروف والا ہے یہ. ٹھیک ہے ڈبل حروف والا آ گیا ہے. باب کون سا ہوگا اس کا ڈبل حروف میں؟ ناسارا. چلیں میں نے بتا دیا ناسارا. کوئی چھ چابیاں کر سکتا ہے ماضی کی؟ تو یہ زنا یا ظلم کی طرح ہوگا. ہاں جی جن جنہ جنہ یجن جائنن جائن ان جنہ جنہ زنا. جنہ جان جانن مجنون جنن. ٹھیک ہو گیا. چلے جی والناس واو اور ناس جمع ہے انسانوں کی. یہ جی جن کا گھر آپ کو دکھا رہے ہیں جی. ناس قرآن کے آخر میں چاہے آپ کو کتنا ہی علم ہو قرآن کریم بھی ختم ہو جائے تو آپ شیطان سے لڑنا پڑے گا اپنی موت تک. یاد رکھیے موت تک. جب تک آپ ہیں آپ کو شیطان سے لڑنا پڑے گا. آپ شیطان کو نہ تو مار سکتے ہیں نہ اس کو دیکھ سکتے ہیں نہ اس کو آپ ختم کر سکتے ہیں. چلے بندہ کوئی سامنے اس کو غصہ چسائے تھوڑا لگا لگو دے اس کو تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے نہ اس کو آپ سمجھا سکتے ہیں. اس کا صرف اور صرف ایک ہی علاج ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی پناہ اس کے ذکر کے ذریعے. تعوذ پڑھیے سورہ ناس پڑھیے سورہ فلق پڑھ لیجئے. تو اس سے کیا ہوگا؟ ہر ایک کے ساتھ ایک جن شیطان ہے جو ایک بدترین سے بدترین دشمن کی طرح پر مسلسل حملے کرنے کی کوشش میں لگا ہوا ہے. اپنے جن کی موجودگی کا آپ کو احساس کرنا ہے. احساس کیجئے انسانی وسواس کون ہے. ہر وہ دوست ہر وہ گروپ جہاں اسلام کے بارے میں شکوک اور گناہوں پر اکسانے کی بات ہوتی ہے وہ شیطان کی مجلس ہو. شیطان جو آج کل تو دیکھا نا حسد لوگوں کے سے بھی آپ نے بچنا ہے. ان محفلوں میں سے بچنا ہے جو آپ کو اس طرف لے کے جاتی ہیں. ان محفلوں میں جانا ہے جو آپ کو قرآن کی طرف لے کے جاتی ہیں. ان محفلوں میں جانا ہے جو اسلام کی طرف آپ کو لے کر آتے ہیں. جیسے میڈیا ہے ٹی وی ہے انٹرنیٹ اخبارات اور رسالے. ایسے انسانوں سے بھی اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے. ہمارا نظام تعلیم بھی آج کل غیروں کی طرز پر کام کر رہا ہے. کوشش کیجئے وہاں پہ بھی اس کو تھوڑا سا بہتر کریں. انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کا تو اکثر حصہ وہ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے ہی یہی ہے. کسی پکوان کو دیکھ لیں کسی فیشن شو کو دیکھ لیں کسی صحت پر کبھی تعلیم اور اکثر اوقات تفریح کے نام پر اسلامی اقتدار کو شرم و حیا کے سیاس کو آہستہ آہستہ ختم کیا کرنا چاہتے ہیں. خدا سے ہٹ کر جو قانون کی بات کرتے ہیں وہ سارے انسان یہاں شریعت کے سزا کے قانون نہیں چل سکتے. پردہ نہیں چل سکتا یہ وغیرہ وغیرہ سب کچھ کہا جاتا ہے. دشمنوں کے ساتھ ملے بغیر زندگی میں نہیں رہ سکتے. الگ الگ انداز ہیں دلوں میں شکوک ڈالنے کے لیے. تو سورت ناس اور فلک تینوں میں کمپیریزن کیا ہے؟ دونوں میں سوری اعوذ برب الفلک یہاں پہ ایک ہے ادھر تین رب الناس مالک الناس الہ الناس. یہاں پہ جو بات ہوئی ہے غاسق نفسات حاسد اور وہاں پہ کیا جی خناس شر کی بات ہو رہی ہے. کیسے؟ سورہ ناس کے اندر ایک صفت ہے تین شرور سے بچنا ہے. پھر رب الفلق شرور کیا جی غاسق نفسات اور حسد سوری ٹھیک ہے. اور وہاں پہ تین صفات ہے ایک نقصان ہے. کیا نقصان ہے؟ ایک. ٹھیک ہے وہ کیا ہے؟ تین رب الناس مالک الناس الہ الناس شر کیا جی خناس. جی تو تین صفت ایک شرور کا ذکر ہے اس کا نقصان آخرت کا نقصان ہے. تو سورہ ناس کو زندگی میں لائیے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یعنی ہر نماز کے بعد اور سونے سے پہلے. ٹھیک ہے. اب اس حدیث کی عظمت کو محسوس کیجیے. ٹھیک ہے جی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روز مجھ سے سوال فرمایا. کون کہہ رہے ہیں؟ عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں
مجھ سے فرمایا تم کچھ پتہ ہے کہ آج رات مجھ پر ایسی آیات نازل ہوئی ہیں، یہ بے مثل ہے۔ کون سی؟ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ ناس۔ تو تصور، احساس اور دعا کے ساتھ اس کو ہم پریکٹس کریں گے۔ جی سسٹر مہرما ذرا لاؤڈ بولیے گا آپ۔ سسٹر مہرما، دیکھیں ٹائم بڑا تھوڑا۔ سسٹر شازی، السلام علیکم۔ من سے سے جنات، الجنتی جنوں سے، جنوں میں، والناس اور والناس انسانوں اور میں سے۔ انسانوں میں۔ ٹھیک ہے۔ چلیں سید رحیم علی شاہ، صدر سید رحیم علی شاہ۔ من من الجنت سے جنوں میں، والناس اور انسانوں میں۔ ابیہا اسلم، من سے الجنتی جنوں میں، والناس اور انسانوں میں سے۔ ٹھیک ہو گیا۔ سسٹر رخسانہ، سسٹر رخسانہ شاہین نہیں ہے؟ سسٹر رخسانہ شاہین آواز آ رہی میری؟ چلیں، سسٹر رخسانہ شاہین ہے ہی نہیں، پتہ نہیں۔ جی سورہ ناس کا خلاصہ کیا جی؟ تمام شرور سے بچنے کا فارمولا، بالخصوص کیا جی؟ وسوسوں کے شر سے۔ کس سے؟ وسوسوں کے شر سے۔ السلام علیکم سر، یہ انمیوٹ نہیں ہو رہا تھا مسلسل، میں تب سے سن بھی رہی تھی اور بول بھی رہی تھی لیکن انمیوٹ نہیں ہو رہا تھا۔ چلیں کوئی بات نہیں، اب تو ہم نکلے۔ سورہ ناس کو زندگی میں کیسے لانا ہے؟ ٹھیک ہے، کیا میں سورہ ناس اور اعوذ باللہ اکثر پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں؟ میں کتنی دفعہ شیطان کے چنگل میں پھنستا ہوں یا پھنستی ہوں؟ کیوں؟ بری صحبت سے، بری چیزوں سے، ٹی وی سے، انٹرنیٹ سے۔ تو پلان بنائیے اچھے دوستوں کے ساتھ رہنے کا، اچھے رشتہ داروں کے ساتھ رہنے کا، خراب چیزوں سے ہٹنے کا، انفرادی اور اجتماعی کوشش۔ جی آج کا لیسن یہاں پہ ختم ہوتا ہے۔ اچھا، اب اکثر لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں، کیا آپ باتیں وہ کر رہے ہوتے ہیں، کیا ہمارے پاس کوئی ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ ہم اپنی اماؤنٹ وغیرہ خرچ کر سکیں؟ تو ہمارے پاس ایک تھوڑا سا آپ کے پاس لیے پلان ہے۔ جو لوگ اس میں کوئی زبردستی نہیں ہے، جو لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں۔ ایک تصدقوں کا ہم نے ایک پلیٹ فارم بنایا ہوا ہے۔ تصدق کا ایک ہمارا گروپ ہے، اس میں کافی لوگ ماشاءاللہ آپ لوگوں میں سے آلریڈی ہمارے ساتھ ممبر ہیں۔ جو بننا چاہ رہے ہیں اس کے لیے تھوڑا سا یہ ہے، تصدق کو بیسک کیا جی، جب میں نے اپنا انٹروڈکشن کروایا تھا وہاں پہ میں نے بتایا بھی تھا، فار سسٹینیبل لیونگ۔ تعارف اس کا کیا ہے؟ تصدق کو کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو ارشادات کی روشنی میں پروان چڑھا۔ حضرت انس بن مالک کی بیان کردہ ایک حدیث کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ضرورت مند سائل کو کام کر کے روزی کمانے کی عملی تربیت دی۔ یہ تمہارے لیے سے بہتر ہے کہ تم روز قیامت ماتھے پر مانگنے کا داغ لیے ہوئے، جو ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ یعنی ہمارا یہ بیسیکلی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہم لوگ ایک واٹس ایپ گروپ کا حصہ ہیں، اس میں تصدقو ہیں، وہاں پہ ہمارے پاس صدر، فنانس سیکٹری، جنرل سیکٹری، کیا کہتے ہیں اس کو، جو ہمیں انویسٹیگیشن ٹیم کے لوگ ہیں۔ ہم منیمم اماؤنٹ آپ سے پر منتھ 1,000 روپیہ جو لوگ دینا چاہیں، جو افورڈ کر سکتے ہیں، وہ ہمارے فنانس سیکٹری کو چلے جاتے ہیں، وہ اس کی پوری ایک لسٹ تیار کی جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ کسی کو کاروبار کروانا چاہیں، کوئی بزنس کروانا چاہیں، اسمال بزنس، بہت بڑا بزنس نہیں ہے، جو کہ 50,000 تقریباً ہو، معاشی امداد کے ذریعے معاشرے کے مالی انتہائی پسے ہوئے، یہ یاد رکھیے کہ بہت کم لوگ جو بالکل انتہائی نچلے درجے پر ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ بیسیکلی ہے، جو بالکل جن کو لوگ 50,000 60,000 جو سلائی مشین سے کام کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی چھوٹا موٹا کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے لیے اس میں ہم لوگوں کو مدد کرتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے رقم دینی اور آپ لوگوں نے ضرورت مند افراد کی نشاندہی کرنی، آسان اور قابل عزت طریقے سے رقوم کو فراہم کیا جاتا ہے، بس ریسپیکٹفلی وے سے لوگوں کو دیا جاتا ہے۔ لیکن صرف ہم اس کے اندر تھوڑا سا یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری انویسٹیگیشن ٹیم کہ کیا واقعہ ہی یہ ضرورت مند ہے۔ تو اس میں کیا ہے جی، بیسیکلی تاحیات 1,000 روپے جمع کرانا، گروپ ممبر بننے کے بعد کم از کم آگے اس کو لے کر بھی چلنا، تمام سرگرمیوں میں آپ نے شامل بھی ہونا، مثلا آپ نے آگے لوگوں کو بتانا بھی ہے۔ اب اس کا رول یہ ہے کہ تمام ارکان تقریباً ہر 10 ماہ تک ایک بینک اکاؤنٹ ہے، موبائل ایپ ہے، اس کے ذریعے آپ اس میں پیسے بھجوا سکتے ہیں۔ یہ جمع شدہ جو رقم ہوتی ہے وہ تقریباً 20,000 سے 50,000 تک، آج کل ہم 50,000 بھی دے رہے ہیں، 60,000 تک دے دیتے ہیں۔ تو ایک رکن جو ہے نا زیادہ سے زیادہ 3 لوگوں کو 1 سال کے اندر نامینیٹ کر سکتا ہے۔
ज्यादा देखा जाता है कि जो जरूरतमंद हैं लोग, उनको हम पहले आइए पहले बना, और इसमें शनाख्ती कार्ड, मोबाइल, मनसूबा कार, ये सारी की सारी इसमें चीजें होती हैं। 15-20 तारीख तक हम कोशिश करते हैं कि पैसे आके भिजवा दें। इसका ढांचा क्या है, बेसिकली सरपरस्त, सदर, जनरल सेक्रेटरी, फाइनेंस सेक्रेटरी, ये लोग इसमें मौजूद हैं। ये जिस तरह देखिए सिलाई मशीन हम लोगों ने किसी को लेके दी है, तो वो देखिए सिलाई मशीन ही ले सकते, तो अपने घर में बैठे हुए रोजगार, अपने बच्चों के लिए रोजगार हमारी बहनें कर रही हैं। इसी तरह ये हमारे मौलाना मस्जिद के थे, उनको साइकिल और ये केमिकल का उन्होंने काम किया था। तो इसमें बहरहाल आपका 1,000 रुपये अगर आप देते हैं, देखिए आप गली मोहल्ले में निकलते हैं, बाजार में जाते हैं, तो हजारों आपको भीख मांगते हुए लोग नजर आते हैं, आप उनको दे भी देते हैं। तो बहरहाल आप दें, ये नहीं हम रोकते। तो इस 1,000 का फायदा 10 आपको फायदे होते हैं। सदका करने के सवाब सदका जारिया, जाहिर है वो काम करता रहेगा, उसको आपको सदका जारी रहेगा। मुसलसल की जाने वाली नेकी का सवाब, इज्तिमाई नेकी का सवाब, माली मदद करने का सवाब, रोजगार दिलवाने का सवाब, आप रोजगार दिलवा रहे हैं। खाना खिलाने का, क्योंकि आप जाहिर है खाना खिलाने का सबब बन रहे हैं, तो पूरे खानदान के लिए रिस्क का बायस बनने का सवाब, खैर के कामों में हिस्से लेने का सवाब, मुनज्जम तरीके से नेकी करने का सवाब। तो हमारी ये सिस्टर जो हैं, क्या कहते हैं, रुखसाना शाहीन, ये माशाल्लाह फिनांस सेक्रेटरी हैं, पैसे भी इकट्ठे कर रही होती हैं सारे, आगे से इसको डिस्ट्रीब्यूट भी कर रही होती है, बड़े अच्छे तरीके से माशाल्लाह कर रही हैं। सिस्टर है हमारी, क्या कहते हैं इसको, सिस्टर गुलाम आयशा, ये भी हमारी मेंबर हैं। पहले मैं सिस्टर गुलाम आयशा को लेना चाहूंगा। जी सिस्टर गुलाम आयशा, आप क्या समझती हैं? अनम्यूट करके बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह सर, क्या हाल, आप ठीक हो? जी अल्लाह का शुक्र है जी। मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत एहसान है, जब से इस तरफ आई हूँ अल-फलाह मंजिल में, तो बहुत सारे अल्लाह ताला ने मौके दिए हैं। ये छोटी छोटी हमारे माल अल्लाह ताला के माल, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, यकीन दिल को सुकून मिलता है। बहुत खुशी वाली बात है, अल्लाह ताला ऐसी तौफीक दिए रखेगी, जो इतना हम खर्च करें वो ये हमारा आएगा। बहुत ये हमारी चीज है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, यकीन जान। तो मैं सबके मशवरा देती हूँ कि अल्लाह ताला सबको तौफीक दे, और ये ऐसे हम काम करें जो हमारे आखिरत में भी काम आए। चलें, जज़ाकल्लाह। सिस्टर की आवाज़ थोड़ी सी कट रही थी, तो मैं इसका लुबेलब, आप ये कह रहे हैं जी, कह रहे हैं कि आप इस तरफ आए, हमारे छोटे छोटे मसले मसाइल, आगे भी चीज़ें इस तरह की माशाल्लाह काफ़ी चीज़ें कम हो जाती हैं। 1,000 रुपये कोई इतनी बड़ी अमाउंट नहीं है। जी सिस्टर रुखसाना शाहीन, अनम्यूट कर लीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम जी सिस्टर्स, मैं इस टीम का हिस्सा बनी, तकरीबन मुझे 2 साल होने वाले हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हमने काम किया। सबसे बड़ी खुशी उस वक्त होती है कि देखिए आपका 1,000 रुपया है और आप इस्लामाबाद में बैठे हो, और जब वो हम काम शुरू करवा रहे हैं कराची में, आपकी खैरात कितनी दूर गई, आपका पैसा, आपकी मेहनत, और कहाँ आप उस बंदे को जानते भी नहीं। और ये तो हदीस मुबारक का मफहूम भी है ना, कि हम अगर किसी के लिए दुआ करते हैं, जिसे हम अननोन, जो अपने भाई के लिए दुआ करते हैं, उसकी गैर मौजूदगी में वो कबूल होती है। और हम किसी ऐसे बंदे की मदद करते हैं जिसको हम दूर दूर तक भी नहीं जानते और ना जान सकते हैं, और वहां आपका पैसा पहुंचता है इमदाद के तौर पे, तो कितना ज्यादा अजर होगा। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि इस तरीके से हम ऐसे ऐसे लोगों की मदद करते हैं जिन्हें हम जानते भी नहीं, और हमारे पैसे से उनका घर चलता है, उनके बच्चे तालीम हासिल करते हैं, और वो एक नवाला खाते हैं। और जब आप किसी के नवाला खिलाने का सबब बनते हो, तो अल्लाह ताला आपके नवालों में बहुत इजाफा करता है। पता नहीं वो कितने मजबूर होंगे, उनके दिल से कितनी दुआएं निकलती होंगी। आप मुल्क के गोशे गोशे से दुआएं लेते हैं। इसलिए इस कार्य खैर में मुझे इजाज भाई लाए, और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट भी करूंगी और दरखास्त करती हूँ कि आप जरूर आए और इसका हिस्सा बने। और वाकई सिस्टर ने जो कहा है कि 1,000 रुपये का पता ही नहीं चलता, हमें पता ही नहीं चलता कि कब आए हैं और कब इतने खर्च होते हैं, तो 1,000 रुपये का कहाँ से पता चलना। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन आपका वो 1,000 रुपया बहुत अच्छे मुनज़्ज़म तरीके से हम जांच पड़ताल करते हैं, देखते हैं और फिर देते हैं, और फिर उसको देने के बाद तकरीबन 3-4 माह तक हम देखते हैं क्या है, उसने कर्ज कुर्ज उतार के या कोई छत वत डाल के शादी करके खत्म तो नहीं कर लिए। बहरहाल ऐसा भी हमारे साथ नहीं हुआ, लेकिन वो काम अगर चलता रहता है, पहले हम अच्छे से इन्वेस्टिगेट करते हैं, तो वो आपके लिए ताहयात सदका जारिया है। और उन लोगों के लिए जिन्हें आप जानते भी नहीं, तो अल्लाह ताला उनकी दुआओं में आप शामिल हो जाते हो। और इस हवाले से जब मैं सोचती हूँ, तो ये बहुत बड़ा एजाज है, और आप भी इस एजाज का हिस्सा बने, अननोन लोगों की दुआओं का हिस्सा बने।
اللہ ہم سب کو توفیق दे। आमीन जजाकल सुमा। जजाकल्ला। इसका तरीका ये कि आपने ये मेरा जो व्हाट्सएप नंबर है इस पे आपने तसद्दुक को लिखकर मुझे व्हाट्सएप करना, तो हम उस ग्रुप में आपको ऐड कर देंगे। अच्छा, मुझे बड़ी खुशी हो रही है यहाँ पे देख के, हमारे साथ हैं सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद। ये हमारी मेन तसद्दुक ग्रुप की इन्वेस्टिगेशन टीम की मेंबर हैं। ये इन्वेस्टिगेट बड़े अच्छे तरीके से करती हैं और ये मुल्तान से है माशाल्लाह। जी सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद, ये हमारी क्लास में मेरा ख्याल है कि आज पहली दफ़ा तशरीफ़ लाई हैं। मुझे यकीन करें कि मेरा पता नहीं कितना खून बढ़ गया है, मुझे बड़ी खुशी है। जी सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद। अच्छा, नेक्स्ट हमारी लास्ट क्लास होगी अभी। इसके बाद थोड़ा सा आपको मैं एक स्टोरी सुनाना चाहूँगा, तो जाइएगा नहीं, 5 मिनट की स्टोरी होगी। जी सिस्टर साइमा अब्दुल वाहिद। अस्सलाम वालेकुम सर। जी सर, मुझे खुद भी खुशी हो रही है। असल में मैंने जैसे आपको बताया था कि इस टाइम पे मेरा दौरा कुरान होता था, जिसकी वजह से मैं ये क्लास नहीं अटेंड कर पाती थी। रिकॉर्डिंग मैंने ऑन एंड ऑफ सुनती रही हूँ। काफी माशाल्लाह से अच्छे तरीके से आपने ये सारा जो किया है, इसको अरेंज किया और बड़ा अच्छा आपने डिजाइन किया है ये कोर्स माशाल्लाह से। पहले तो इसके लिए आपको बहुत मुबारकबाद। और जहाँ तक तसद्दुक की बात है, अल्हम्दुलिल्लाह जब ये हमारा स्टार्ट हुआ था मेन ग्रुप, तब से मैं अल्हम्दुलिल्लाह इसकी मेंबर हूँ और इन्वेस्टिगेशन टीम का हिस्सा हूँ। और मैं भी हर किसी को यही कहती हूँ कि ये आप जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो ज़रूर इसमें शामिल हों। मुझे भी हमेशा से ये लगता है कि जब से मैं यहाँ पे इसके हिस्सा बनी हूँ, मुझे लगता है मेरी जिंदगी का एक मकसद है। वरना लगता होता था कि जस्ट एक हाउस वाइफ और बस घर और बच्चे और ये। लेकिन जब से तसद्दुक की मेंबर बनी, हर महीने एक केसेस की इन्वेस्टिगेशन और एक प्रोसेसिंग सारा जब चलता है, तो यकीन करें बहुत खुशी होती है कि हम एक बामकसद जिंदगी गुजार रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अल्लाह का एहसान है। हमें अल्लाह ने बहुत कुछ दिया हुआ है। और मैं ये नहीं कहती हर कोई, लेकिन जो अफोर्ड कर सकता है ना वो जरूर दे। क्योंकि 1,000 रुपया आजकल के दौर में हमारे लिए तो कोई हैसियत नहीं रखता, लेकिन जब वो इकट्ठा होके किसी की काम आता है तो यकीन करें बहुत ज्यादा उसका फायदा होता है। मैं तो 4 साल से लोगों को देख रही हूँ, और अभी बल्कि रिसेंटली मेरा 1-2 लोगों से मिलने का भी इत्तेफाक हुआ जिनके हमने केसेस किए थे। इतनी वो दुआएं देते हैं, इतनी दुआएं देते हैं कि आपकी सोच है। और वो हर किसी वो दुआएं समझे कि जो जो इस टीम का हिस्सा, सबके लिए वो दुआएं होती हैं। तो आप सब भी इन दुआओं का हिस्सा बने। और माशाल्लाह से सर एजाज अपना ग्रुप बहुत कामयाबी से चला रहे हैं। अल्लाह ताला इनको इस कार्य खैर का जो है वो बहुत अच्छा अजर देगा। और बस दुआओं में याद रखा करें, और जरूर आप लोग कोशिश करें इस टीम का हिस्सा बनने के। जजाकल्लाह। अस्सलाम ब्रदर नईम है, ब्रदर नईम भी हमारी टीम में है। ब्रदर नईम मैं नहीं है। कहना चाहती हूँ सर। जी सर इमराना मैं बात कर रही हूँ, मैं भी कुछ कहना चाहती हूँ। जी जी सर कहिए मैं भी कहिए। सर अस्सलाम वालेकुम, मैं भी इसका टीम का 3 साल से हिस्सा बनी थी। सर काशिफ से मैंने क्लास की थी पहली, तो उनकी जरिए मैं कराई थी। तो मैंने बच्चों को बोल दिया है, जब भी आप मुझे तनख्वाह दें सबसे पहले आप तसद्दुक में डालें पैसे, बाद में मुझे दें आप। तो अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे हमेशा यही करते हैं। मेरी एक बहू और एक मेरा बेटा भी तसद्दुक का हिस्सा बने हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग सब लोग भी आइए, आगे बढ़िए इस कार्य खैर में। बहुत ज्यादा फायदा होता है। अल्लाह ताला बहुत आसानियां करता है, हमारे मामले में बहुत आसानी करता है। और दूसरे लोग तो दुआएं देते ही हैं, जाहिर है वो दुआएं भी लगती हैं हम लोगों को। बस यही कहना चाहती हूँ, अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह सिस्टर, बहुत शुक्रिया। बहरहाल आज जो लोग इस ग्रुप का हिस्सा बनना चाह रहे हैं, किसी के साथ ज़बरदस्ती नहीं है, वो अपना नाम जो लिख कर मुझे व्हाट्सएप कर दीजिएगा, तो इंशाल्लाह उसके अंदर आपको शामिल कर दीजिएगा। ठीक है जी, जज़ाकल्लाह जी। अच्छा, अब एक छोटी सी एक स्टोरी है, मैं इसको अलग से रिकॉर्ड करता हूँ।